ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا رب العالمين سورة الفاتحة جیسا کہ نام سے ظاہر ہے قرآن مجید کا آغاز سورہ فاتحہ سے ہوتا ہے فتح یفتح کھولنا تو یہ سورہ مبارکہ آغاز کر رہی ہے قرآن مجید کا اس لیے اس کا نام ایک سورۃ الفاتحہ سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو سورہ مبارکہ مکمل نازل ہوئی وہ سورہ فاتحہ اور اس کی عظمت خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمائی لقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم کہ یقیناً ہم آپ کو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سات بار بار دہرائی جانے والی آیات جو کہ قرآن عظیم ہیں وہ عطا کی حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جنہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطاب دیا تھا اقرؤہم تم میں سے قرآن مجید کے سب سے بہترین قاری عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ ان سے خطاب کرتے ہوئے ایک مرتبہ فرمایا کہ اے عبی کیا میں تمہیں بتاؤں کہ قرآن مجید میں وہ سورت کون سی ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا ان سے کہ عبی یہ بتاؤ کہ نماز میں کیا پڑھتے ہیں انہیں فوراً جواب دیا یا رسول اللہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آپ نے فرمایا یہی وہ سورت ہے جس کی کوئی دوسری مثل نہ تورات میں ہے نہ انجیل میں ہے نہ خود قرآن میں ہے اور یہی وہ سورہ مبارکہ ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کے متعلق فرمایا کہ لقد آتیناک سبعا من المثانی و قرآن العظیم گویا کہ یہاں یہ بھی تفسیر فرما دی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ سبعا من المثانی بھی سورہ فاتحہ ہے اور سورہ فاتحہ کی اپنی عظمت یہ ہے کہ اس جیسی کوئی مثال کسی بھی آسمانی کو کتاب میں یہاں تک کہ قرآن مجید میں بھی دوسری نہیں اسی لیے قرآن سورہ فاتحہ کو اساس القرآن ام القرآن اس کا آغاز ہو رہا ہے الحمدللہ عام طور پہ ترجمہ ہوتا ہے تعریف ہے اللہ کے لیے آپ کے علم میں ہے کہ کسی زبان کے بھی دو الفاظ ایگزیکٹ ہم معنی نہیں ہوا کرتے حمد بھی عربی زبان کا لفظ ہے تعریف بھی عربی زبان کا لفظ ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ دونوں کا ایک ہی مطلب ہے اردو میں ہم استعمال کر لیتے ہیں حقیقت میں حمد جو ہے اس میں اللہ کا شکر بھی ہے اللہ کی ثنا بھی ہے دونوں چیزیں شامل ہیں اگر ہم اس کی ترجمانی کرنا چاہیں تو کل شکر کل ثنا کل تعریف سب اللہ کے لیے آپ غور کیجئے انسان کے سامنے دو قسم کے معاملات درپیش ہوتے ہیں ایک صورتحال یہ ہوتی ہے کہ کوئی چیز آپ کو فائدہ دیتی ہے اس سے آپ کو کچھ فزیکلی جو ہے وہ فائدہ ہوتا ہے اس پہ آپ کسی کا شکریہ ادا کرتے ہیں ایک شکر کی کیفیت انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں دیکھ کے بے اختیار انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف یا اس کی حمد یا سبحان اللہ کے الفاظ نکلتے ہیں مثال کے طور پر آپ کسی ایسی جگہ سے گزرے جہاں پھول پھلواری ہے پھل لگے ہوئے ہیں خوشنما ماحول ہے
فوری طور پر آپ کی زبان سے اگر ذرا برابر بھی احساس ہو تو فوراً زبان سے نکلے گا سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس قدر ہم پر احسانات کیے. گویا کہ یہ ایک کلمہ توحید ہے اس اعتبار سے کہ انسان کا یہ تصور، اس کے اندر یہ بات بیٹھ جائے کہ کل کمال، کل جمال اس کائنات میں وہ صرف میرے رب کی عطا کردہ ہے، وہ کسی اور کی وجہ سے نہیں. اس پر بے اختیار جو احساس انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے وہ ہے حقیقت میں حمد. اب یہ قرآن مجید میں مختلف مقامات پر کچھ دعائیں آئیں، جیسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑھاپے کی عمر میں نے دو بیٹے عطا فرمائے تو ان کی زبان سے قرآن مجید نے ان کی دعا نقل کی، الحمد للہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق. اب یہاں کل شکر، کل ثنا، کل تعریف، کل عطا اس میرے پروردگار کی ہے جس نے بڑھاپے کی عمر میں مجھے اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے عطا کیے. پھر سورہ اعراف میں اہل جنت کا ترانہ اللہ تبارک تعالیٰ نے نقل فرمایا، جب اہل جنت فیصلے ہو چکے ہوں گے اور حکم ہوگا کہ یہ لوگ جنت میں چلے جائیں، اب وہ جنت میں داخلے کے وقت جو ہے ان کی زبان پر الفاظ ہوں گے، الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، کہ کل حمد یا کل شکر. اب دیکھیے سب سے زیادہ شکر کس وقت ہوگا؟ جب انسان جنت میں داخل ہوگا. یہ سب سے بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایت اور مہربانی ہوگی کسی پر کہ اسے جنت میں داخلے کی اجازت مل جائے. تو بے اختیار زبان پہ جو الفاظ آئیں گے، الحمد للہ الذی ہدانا لہذا، کل شکر کل ثنا اس پروردگار کی جس نے یہاں تک پہنچایا. ہم کبھی نہ پہنچ پاتے اگر وہ اس کی طرف سے توفیق، اس کی طرف سے رستہ نہ ملتا، اس کی طرف سے ہدایت نہ ملتی، وہ نہ یہاں پہنچاتا. تو یہ اس اعتبار سے. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دعائیں سکھائیں روزمرہ کی زندگی کے لیے، ان میں سے اکثر آپ دیکھیں الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. جب ہم کھانا کھاتے ہیں اور کھانا سے فارغ ہوتے ہیں، اللہ کی نعمت، اس کا ہم شکر، اس کی جس کا کھاؤ، پنجاب ہماری اردو کی مثال، جس کا کھاؤ اسی کے گن گاؤ. تو یہ وہ گن گانے والا معاملہ ہے، الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. اکثر دعائیں آپ دیکھیں گے کہ وہ اس حمد کے الفاظ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر نام جو ہیں وہ بھی اسی مادے سے آئے. محمد یہ بھی حمد سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم، احمد یہ بھی حمد سے ہے، حامد یہ بھی حمد سے ہے، محمود یہ بھی حمد سے ہے. چار نام تو مجھے یاد ہیں، ایک آدھ اور بھی ہوگا. تو آپ ذرا دیکھیے اس حمد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس قدر خزانہ جو ہے وہ رکھا ہوا. اسی سے آغاز ہو رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آغاز کیا الحمد للہ رب العالمین. رب عام طور پر جو ہے وہ پالنہار، پروردگار، لیکن حقیقی طور پر عربی زبان میں رب کا استعمال ہوتا ہے مالک یا آقا کے لیے. یوسف پر پہنچیں گے تو وہاں ذرا آپ کو ذرا اندازہ ہوگا کہ کس طرح جو ہے وہ حضرت یوسف علیہ السلام بار بار جو تلقین کرتے ہیں وہ اپنے رب، یعنی وہ جو بادشاہ وقت تھا، یعنی جو ان کا مالک تھا، اس کو پیغام بھیجنے کے لیے. تو رب کا لفظ جو ہے رب البیت عربی زبان میں کہتے ہیں گھر کا مالک. اور گھر کے مالک کی دیکھیے ذمہ داریاں دنیا داری کے اعتبار سے کتنی ہوتی ہیں. جو گھر کا مالک ہے وہ گھر کا پروردگار بھی ہوتا ہے، اس لیے کما کے وہ لاتا ہے، کھلاتا ہے، پلاتا ہے، اپنے گھر والوں کا جو ہے وہ تمام ضروریات پوری کرتا ہے. پھر اس کے علاوہ وہ گھر کا محافظ بھی ہوتا ہے، وہ گھر والوں کو گائیڈ کرنے والا بھی ہوتا ہے. ان تمام خصوصیات کو ذرا جمع کیجیے. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، سورہ قریش میں آیا ہے، بس بندگی کرو اس رب کے، اس گھر کے مالک کے. اس گھر سے مراد کعبۃ اللہ ہے، اس کے مالک کی بندگی کرو، اس کی عبادت کرو. اگر تم چاہتے ہو کہ تم خوف سے امن میں آ جاؤ اور بھوک سے بھی بے قراری تمہاری ختم ہو جائے، تو رب کے معنی ہیں مالک کے بھی، آقا کے بھی، پالنہار کے بھی، تربیت کرنے والے کے بھی، ہدایت دینے والے کے بھی. تو یہ رب کو سارا جو اس میں جمع کر لیجئے، الحمد للہ رب العالمین، عالمین تمام جہاں کے. گائیڈنس چاہے وہ رہنمائی وہ عملی طور پر ہو، اور ویسے کل کائنات کی ہر شے کو جو گائیڈنس عطا فرمائی ہے، ہر شے جو ہے
وہ اپنے ایک مقرر قاعدے کے مطابق چل رہی ہے تو یہ بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے حکم سے چل رہی ہے. الحمدللہ، کل شکر کل ثنا اس اللہ کے لیے جو پالنہار ہے، مالک ہے اس کائنات کا، پروردگار ہے، پالنہار ہے، اور رحمان الرحیم، وہ نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے. رحمان جو ہے یہ فعلان کے وزن پر آنے والی جو صفات ہوتی ہیں اس میں ایک ہیجان کی کیفیت ہے، ہیجان کا بھی اسی وزن پہ ہے، طوفان بھی اسی وزن پہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی وہ شان جیسے کہ ٹھٹھے مارتا ہوا سمندر. لیکن رحیم یہ فعیل کے وزن پر جو آ رہا ہے اس میں ایک دوام ہے، ایک تسلسل ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جو انسان کا معاملہ ہے وہ ذرا مختلف ہوتا ہے. انسان کیونکہ ایموشنل ہے، جلد باز بھی ہے، اس میں کچھ جو ہے وہ کمزوریاں ہیں جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تخلیق میں رکھی ہوئی. اس اعتبار سے جب کوئی جذباتی حادثہ کوئی دیکھے انسان تو فوراً اس کے اندر ایک جذبہ رحم ابھرتا ہے، میں ان کی مدد کروں، میں ان کا جو ہے وہ دل لگا کر ان پہ خرچ کروں، یہ کروں وہ کروں. ڈاکٹر صاحب مثال دیا کرتے تھے کہ روڈ ایکسیڈنٹ ہو گیا اور آپ نے دیکھا ایک ماں ہے مر گئی، ساتھ اس کے کوئی مرد تھا وہ بھی ختم ہو گیا، ایک شیرخوار بچہ اس کے ساتھ چمٹا ہوا. اب جو کوئی دیکھے گا اس کے اندر ایک جو ہے وہ طوفانی کیفیت پیدا ہوگی رحم کی، کہ میں اسے لے کر کے پال لوں، میں اس کا کفیل بن جاؤں، میں اس پر جو ہے وہ خرچ کروں، اور ہو سکتا ہے اسے گود لے لے. لیکن کچھ دن گزرنے کے بعد جب وہ زندگی کے مرحلوں سے گزرتا ہے دیکھتا ہے کہ میرے تو پہلے سے چار بچے گھر میں موجود تھے، یہ کوئی اور ہی لے لیتا تو زیادہ مناسب تھا، میں نے خامخواہ ہی اپنے سر پہ بوجھ ڈال لیا. وہ تسلسل جو ہے اکثر و بیشتر نہیں رہتا، یہ کمزوری انسان کی وہ ایموشنل کیفیت. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت جہاں وہ ٹھاٹے مارتے ہوئے سمندر کی طرح ہے، وہاں اس میں ایک دوام کی کیفیت، ایک تسلسل کی کیفیت، استمرار کی کیفیت ہے، وہ ہمیشہ اسی طرح رہتی ہے. اس لیے قرآن مجید میں بار بار اس بات پر زور دیا کہ اس کی رحمت جو ہے اس کے مواخذے سے کہیں زیادہ بڑھ کر، اس کی رحمت کے ہمیشہ طالب رہو. تو وہ رحمان بھی ہے، یعنی اس کی رحمت ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح ہے، اور رحیم بھی ہے. اور یہ بیوق وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات سوائے ایک مقام ملے گا قرآن مجید میں، اس کے علاوہ کہیں بھی اس کے درمیان حرف عطف نہیں ہوتا، واو نہیں ہوتا. ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، رحمان ہے اور رحیم ہے، بیک وقت ہے، اس کی تمام صفات بیک وقت اس کی ذات بابرکات میں موجود ہیں. مالک یوم الدین، اور وہ جزا و سزا کے دن کا مالک بھی ہے. دیکھیے سب سے انسان کے لیے پریکٹیکلی جو کی کیفیت ہونی چاہیے وہ ایمان بالآخرہ کی ہے. انسان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ایک دن میں نے اپنا اعمال نامہ لے کر کے اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہوا، اس کا پہلے وہ اقرار کر رہا ہو، اے اللہ تو تیرا شکر بھی ہے، تیری ثنا بھی ہے، تو میرا پروردگار بھی ہے، تو رحمان بھی ہے، تو رحیم بھی ہے، اور یہ میں یہ بھی تسلیم کرتا ہوں کہ مالک یوم الدین، تو یقیناً جو ہے وہ جزا و سزا کے دن کا مالک ہے، فیصلے کرنے والی تیری ذات بابرکات ہو. پھر ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں، اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں اور چاہیں. یہ بڑا مرکزی نقطہ ہے. اس سورہ مبارکہ کو اگر غور کریں کہ تین حصے میں ہم تقسیم کر سکتے ہیں. پہلا حصہ تین آیا، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین. اس کے بعد پھر تین آیا بعد کی درمیان میں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور پھر تین آیات، اہدنا صراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ایک ترازو کا ذرا تصور کیجئے، ایک سیدھی اس کی ڈنڈی ہوتی ہے، دو پلڑے، ایک طرف تین لڑیاں رسی کی ہوتی ہیں، دوسری طرف بھی تین لڑیاں. یہ ترازو کا مرکزی جو وہ ڈنڈی ہے وہ یوں سمجھیے کہ اسے بیلنس رکھے ہوئے، ایک طرف الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اور نیچے اس کے جو پلڑا لگا ہوا ہے اس میں رکھ دیں ایاک نعبد. واو جو ہے درمیانی، وہ اس ڈنڈی کا جو مرکزی حصہ جسے ترازو پکڑ کے اٹھاتے ہیں، اور دوسرے سرے پر اہدنا صراط المستقیم ایک رسی، صراط الذین انعمت علیہم دوسری رسی، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین تیسری رسی، اور اس کے پلڑے میں رکھ دیں ایاک نستعین.
ये बड़ा बैलेंस्ड एक तसव्वुर है जो किसी ने सामने रखा, और ज़रा गौर कीजिए, जब हम कहते हैं इयाक नअबुदू, इसका मतलब क्या है? इसमें मरकजी लफ्ज़ और समझने वाला लफ्ज़ है इबादत। दो फेल आए यहाँ मुजारे, नाबुदू और नस्ताइन, ये फेल मुजारे हैं दोनों। और इसे जब हम कहेंगे कि तेरी इबादत करते हैं तो उसूली तौर पर आएगा नअबुदू का, तुझसे मदद चाहते हैं नस्ताइनों का। लेकिन इसमें एक ताकीदी अंदाज, उसलूब हसर जिसे हम कहते हैं, वो पैदा करने के लिए जो काफ जबर का है नअबुदू का, उस काफ को पहले लाया गया और उसे लाने के लिए उसके साथ लफ्ज इया इसका इजाफा किया गया। इया का नअबुदू जब हम कहेंगे तो उसका मतलब हो जाएगा ऐ अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही बंदगी करते हैं। और मजारे क्योंकि मुस्तकबिल के लिए भी है तो गोया उसका मफहूम हम ये भी कह सकते हैं कि सिर्फ तेरी ही बंदगी करेंगे। इसे आप ही आप दूसरे की नफी हो गई, सिर्फ तेरी ही बंदगी करेंगे तो इसका मतलब है किसी और की इबादत या बंदगी नहीं करेंगे। और कहेंगे कि सिर्फ तेरी ही बंदगी करते हैं तो गोया हम अल्लाह से इकरार कर रहे हैं, हमारा कौल है कि अल्लाह हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं, तेरी ही बंदगी करते हैं, किसी और की नहीं करते। इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी खूबसूरत बात लिखी इस मकाम पर कि ये बड़ा कौल शकील है, बड़ा भारी बोल है जो तुम जबान से निकाल रहे हो। तुम अल्लाह से ये इकरार कर रहे हो कि अल्लाह सिर्फ तेरी बंदगी करते हैं, और अगर ज़िंदगी में खुदा ना खास्ता कोई शायबा किसी और का भी है तो ज़रा सोचो जवाबदेही कितनी सख्त होगी। सिर्फ तेरी ही बंदगी करेंगे, ये अल्लाह तबारक व तआला से एक वादा है मुस्तकबिल का जिस पे कारबंद रहना ज़रूरी है। अगर नहीं होंगे तो फिर क्या तसव्वुर होगा? या का नअबुदु, फिर इबादत किस शय का नाम है? अब्द कहते हैं ग़ुलाम को। ग़ुलामी हमा वक्त होती है, हमा जहत होती है। ग़ुलामी ये नहीं होती कि आप 24 घंटों में से 10 घंटे तो अल्लाह के लिए गुजारें और बाकी अपनी मर्जी की ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दें, बल्कि ये तो मैं बहुत कम बोल गया। अगर आप 24 घंटे में से 23 घंटे और 59 मिनट अल्लाह की जो है वो मर्ज़ी पर चलते हैं और एक मिनट अपनी मर्जी से गुजारना चाहते हैं, किसी शैतानी मामले के साथ गुजारना चाहते हैं, तो तसव्वुर कीजिए बड़ी से बड़ी रकम लिख के अगर मल्टीप्लाई सीवर से करेंगे नतीजा क्या निकलेगा। इस एतबार से ये बंदा वो होता है जो हमा वक्त हमा जहत, वो जिसका अपने आका का वो गुलाम होता है। इस लफ्ज़ को याद रखिए, इस लफ्ज़ से बना है इबादत। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, कुरान मजीद आपने अक्सर पढ़ा हुआ है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सूरह मोमिनून में अल्फाज आए जब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रिसालत मिली और हुक्म हुआ जाओ फिरौन के पास और उसे जाके तलकीन की, उसे कहा भाई बनी इसराइल मेरे साथ भेज दो और अल्लाह पर ईमान लाओ, तो क्या वो तुम्हारी इतायत करें? व कौम हुमा लना आबिदून, जबकि तुम्हारी कौम जो है हमारी इबादत तो नहीं करते थे ना, वो गुलाम है, हमारे हुक्म के सामने मजबूर है, हम जो चाहें उनसे करवा सकते हैं। कौम हुमा लना आबिदून। और फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे अपने जो है वो उसने बहुत अपने एहसानात गिनवाने की कोशिश की तो उन्होंने भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि अन अबत्ता बनी इसराइल, कि तुम आज बड़े हम मुझ पर एहसान कर दे जो है वो जता रहे हो कि हमने तुम्हें महल में रखा, तुम्हें खाना खिलाया, तुम्हें परवान चढ़ाया, तुम्हें इतना कुछ, वहीं महल में पड़े थे ना, ये सिर्फ बातें तो सच थी। लेकिन उन्होंने कहा कि अन अबत्ता बनी इसराइल, जबकि तूने कुल बनी इसराइल को गुलाम बनाया हुआ था, एक फर्द की अगर तुमने जो है वो परवरिश की तो कौन सा एहसान कर ले? तो ये इबादत का लफ्ज़ गुलामी के लिए अब्द, लेकिन अल्लाह की गुलामी नहीं होती। दो चीज़ें, जब सवाल किया गया इबादत क्या है, इमाम इब्ने कय्यम रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े खूबसूरत अल्फाज में उसकी डेफिनेशन बयान की, अल इबादत तजमाउ असलैन, इबादत नाम है दो बुनियादी चीज़ों के जमा करने का, गायतल हुब्बे इंतहा दर्जे में अल्लाह तबारक तआला की मोहब्बत, व गायत जुल्ल वल खुजू और इंतहा दर्जे में अपने आप को अल्लाह तबारक तआला के सामने पस्त कर देना, झुका देना, ये इबादत है। अल्लाह के एक एक हुक्म के सामने सर तस्लीम खम कर देना, वो समझ में आए ना आए, अपने ज़ाहरी मुफादात के खिलाफ भी पड़ता हो, अल्लाह के हुक्म में जो हिकमत है वो किसी और शय में पूरी नहीं हो सकती। इस एतबार से ज़रा गौर कीजिए कि इबादत इताअत जमा मोहब्बत, लेकिन इताअत भी कुल्ली जुज़्वी नहीं,
جزوی اطاعت پر تو قرآن مجید میں پھر بڑی وارننگ ہے، ابھی انشاءاللہ ہم آگے آیت پڑھیں گے وہ سامنے آ جائے گی، افاتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، یا تو ہماری کتاب کے ایک حصے کو مانتے اور ایک پر عمل نہیں کرتے، پھر اس پہ جو اللہ کا غضب جو ہے وہ سامنے آیا ہے. تو اس لیے عبادت اور اس میں پھر اخلاص بھی ہو، ریا نہ ہو، اور سب سے بڑی مار پڑتی ہے اس نفس کی طرف سے. قرآن مجید میں دو مرتبہ وہ الفاظ آئے، ارآیت من اتخذ الہ ہوا واہ، کیا آپ نے دیکھا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کو جس نے اپنی خواہشات نفس کو اپنا الہ بنا رکھا ہے. لفظ الہ آ رہا ہے جو کلمہ میں ہے، لا الہ الا اللہ، جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود، جب انسان جو ہے اللہ کے حکم کے بالمقابل اپنی چلانے کی کوشش کرتا ہے، اپنے نفس کی چلانے کی کوشش کرتا ہے، تو گویا کہ اس نے اللہ کو پست کر دیا اور اپنے نفس کو بالا کر دیا. یہ تو شرک سے بھی کوئی اوپر آگے کی شے ہو جاتی ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا، قرآن مجید نے دو مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہا ارآیتا، دوسری جگہ آیا افرآیتا، بس اتنا فرق. کیا آپ نے دیکھا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کی حالت پہ غور کیا؟ من اتخذ الہہ ہواہ، جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا لیا ہے. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے خوبصورت الفاظ کہے، نفس ماں کم ترز فرعون نیست، یہ میرا نفس جو ہے یہ کسی فرعون سے کم نہیں ہے. اورا اون ایرا اون نیست، اس کے پاس فوجیں تھیں، فرق صرف اتنا ہے کہ فوجیں تھیں لہٰذا وہ اس پہ اکڑتا تھا، لیکن اس نفس کے پاس اگرچہ فوج تو نہیں ہے لیکن یہ اس سے کم بھی نہیں ہے. یہ پھر اپنا حکم ایسے چلاتا ہے. اگر انسان نفس کا غلام بن جائے تو حقیقت یہ ہے کہ فرعون سے زیادہ جری ہے. اب ذرا سوچیے، غور کیجیے ذرا ان چند باتوں کو اپنے مد نظر رکھ کے، کہ اللہ کی عبادت کوئی آسان کام نہیں ہے. چمی گویم مسلمانم بے لرزم، علامہ اقبال نے لکھا، جب میں یہ کہتا ہوں، دعویٰ کرتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو میں تو لرز اٹھتا ہوں کہ دانم مشکلات لا الہ، اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ لا الہ کے تقاضے کیا ہیں، مشکلات کا. اس نے ترجمانی کی تھی، یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہوں، اتنا آسان کام نہیں ہے. اس لیے انسان گھٹنے ٹیک کے، ہاتھ باندھ کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، استدعا کرتا ہے، ایاک نعبدو و ایاک نستعین، اے اللہ میں دعویٰ تو کر رہا ہوں کہ تیری عبادت کرتا ہوں اور کروں گا صرف تیری، لیکن تیری توفیق کے بغیر نہیں کر سکتا، لہذا ایاک نستعین. پھر اہدنا صراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا رستہ دکھا. اتنے مسائل میں انسان گھرا ہوا ہے کہ بعض اوقات وہ شکنجے میں آ جاتا ہے، لیکن وہ بھول جاتا ہے کہ میرے پاس ابدی ہدایت نامہ موجود ہے. ہم نے اللہ سے درخواست کی، اہدنا صراط المستقیم، اے رب ہمارے ہمیں سیدھے رستے پر چلا. یہ ہدایت جو ہے چلانا بھی ہے، دکھانا بھی ہے، رہنمائی کرنا بھی. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا رستہ جن پر تیرا انعام ہوا. سورہ نساء میں اللہ نے فرما دیا کون ہے، من النبیین و صدیقین و شہداء و صالحین. صالحین میں دیکھیے سبھی آ گئے، ہر وہ بندہ جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کی، ہمت کی، وہ پورا اترا یا نہیں اترا ہی ہم فیصلہ نہیں کر سکتے، ہم تو ظاہر کو دیکھتے ہیں نا، دل کی کیفیت اللہ جانتا ہے، عمل کی کیفیت اللہ جانتا ہے. ایک شخص ظاہر میں باہر کچھ ہے، تنہائی میں وہ کیا ہے، میں اور آپ تو نہیں جانتے. ہاں انسان اپنے متعلق جانتا ہے، بلی الانسان والا نفس ہی بصیر، اپنے متعلق کو خوب جانتا ہے، لیکن حقیقت حال اللہ. اہدنا صراط المستقیم تو صالحین کا رستہ، جو نیک بندے تیرے، پھر صدیقین کا رستہ، شہداء کا رستہ، انبیاء کا رستہ، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان کا رستہ نہیں جن پر تیرا غضب ہوا یا جو گمراہ ہو گئے، جنہوں نے رستہ اپنا خود ٹیڑھا کر لیا. ان سے عمومی طور پر مراد یہود و نصارہ دیے جاتے ہیں. اور پھر وہ لفظ آیا آمین، اے اللہ جو ہم نے مانگا وہ ہمیں عطا فرما دے، ہماری اس دعا کو قبول فرما لے. اس سورہ مبارکہ کا اسلوب دعا کا ہے، گویا اللہ نے یہ بھی سکھا دیا کہ بندے اگر مانگنا ہے مجھ سے، حقیقی طور پر مانگنے کی شے کیا ہے، وہ ہدایت ہے. مال و دولت، دولت دنیا تو وہ ملے گی جو تمہارا حصہ رکھ دیا ہے، وہ رزق تو پوٹلی میں بندھا ہوا رکھا ہوا ہے، اس کے لیے اللہ صرف یہ دیکھے گا کہ کس رستے سے جا کے اٹھایا ہے. یہ امتحان ہے انسان کا، صحیح رستے سے جا کے اٹھایا یا
کسی غلط ٹیڑھے رستے سے جا کر کے اٹھایا، یہ صرف امتحان ہے. اس امتحان میں یہ زندگی ہماری ہے، یہ بنیادی فلسفہ ہے قرآن میں. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح كتاب الله